बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चैप्टर नंबर 4 हमने शुरू की हुई है। फेडरल बोर्ड की जो नई किताब आई है मैट्रिक के लिए। चैप्टर 4 का नाम है इखलाक और आदाब और इसका लेसन नंबर 2 है। टोटल 5 लेसन है। ये दूसरा लेसन है जिसका नाम है पर्दापोशी। इंतहाई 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 अहम टॉपिक है। इसको हम सबसे पहले तो हम इसमें पढ़ेंगे कि पर्दापोशी का मतलब और मफहूम क्या है, फिर कुरान और सुन्नत की रोशनी में क्या अहकामात हैं, इसकी अहमियत क्या है, फजीलत क्या है, फिर उसवाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सीरत अहले सहाबा की जो है ना रोशनी में हम पर्दापोशी की मिसालें जानेंगे। इसको इख्तियार ना करने से क्या नुकसान होगा और इसको इख्तियार करने से क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। हमेशा की तरह पहले हम सिक्यूज़ करते हैं इसके। जो किसी मुसलमान की पर्दापोशी करेगा अल्लाह तबारक व तआला आखिरत में इसकी पर्दापोशी करेगा। अगर तुम लोगों की पोशीदा बातों के पीछे पड़ जाओगे तो तुम इनमें पैदा करोगे, फसाद पैदा हो जाता है। याद रखें, अगर आप लोगों की पर्दापोशी नहीं करते, लोगों के ऐब उनके दूसरों को बताते हैं तो लोग आपस में लड़ पड़ेंगे, माशरा जो है वो उसको नुकसान होगा, फसाद पैदा हो जाएगा। जो किसी मुसलमान का पर्दाफाश करेगा अल्लाह तबारक तआला इसको इसके घर के सामने जो है ना घर के रहने वालों के सामने जलील करेगा, यानी दुनिया में ही आपको उसका नुकसान होना शुरू हो जाएगा कि आपके अपने घर में आपकी जो है ना वो मसला बन जाएगा, इज्जत नहीं रहेगी। बाकी तो बात की बात है। कुरान मजीद में दूसरों को मजाक उड़ाने से ममानत करते हुए फरमाया गया कि हो सकता है कि वो तुमसे बेहतर हों, इसलिए उनका मजाक ना उड़ाए। मर्दों को भी मना किया गया, औरतों को भी। सूरह हुजरात की आयत मुबारक। पर्दापोशी करना दर हकीकत अल्लाह तबारक व तआला की सिफात में से एक सिफत है। हम इंतहाई गुनहगार लोग हैं। अल्लाह तबारक व तआला की मेहरबानी है कि हमारी पर्दापोशी की जा रही है और हम पर रहम किया जा रहा है। तो फिर इंसानों को भी चाहिए, मखलूक को भी चाहिए कि वही काम करें जिसका अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया हुआ है, और ख़ुद भी अल्लाह ताला तबारक व तआला वो काम फरमा रहे हैं। पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, पर्दापोशी का मैनी और मफहूम बयान करें। और इसी पेज पर एक और शॉर्ट क्वेश्चन दोनों इकट्ठे कर लेते हैं। पर्दापोशी के मुतल्लिक़ किसी एक आयत मुबारक का तर्जुमा लिखें। पर्दापोशी के लफ्ज़ी मैनी हैं पर्दादारी, ऐब पोशी, राजदारी, अयूब छुपाना, गलतियों और अयूब जो है आपके अयूब होते हैं उस पर नज़र ना डालना। ऐब की जमा है अयूब। पर्दापोशी से मुराद किसी के ऐब और नकायस या राजों वगैरह को छुपाना है। ये हमने MCQ की था, मैंने अंडरलाइन की सर आपको दिखाने के लिए कि दर हकीकत पर्दापोशी अल्लाह ताला की सिफात में से एक सिफत है। तो मुसलमानों मोमन और मुसलमानों के लिए भी ज़रूरी है कि अल्लाह ताला की ये सिफत अपने अंदर पैदा करें। जनाब इसका दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है, अच्छा इसी पेज पे था, एक आयत का तर्जुमा लिखें पर्दापोशी के मुतल्लिक। बिल्कुल ये जी दो आयत हैं, जो मर्ज़ी ये कर लें। सूरह हुजरात की आयत मुबारक है जिसका तर्जुमा है कि ऐ ईमान वालों बदगुमानी से बचो, बेशक गुमान गुनाह होते हैं, ना किसी की मतलब जासूसी करो। इसका मतलब वाज़ह ये कहा गया किसी की मतलब बदगुमानी करना और इनके ऐबों को तलाश करने के लिए जासूसी करना अल्लाह ताला की बारगाह में हराम और गुनाह कबीरा है, ये बता दें। एक और जगह इरशाद मुबारक है, सूरह हुमज़ा की आयत नंबर 1 है, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा, हर ऐसे शख्स के लिए हलाकत है जो आमने सामने ताना देने वाला हो और पीठ पीछे ऐब निकालने वाला हो। याद रखें, मोमिन की एक निशानी ये भी है कि वो ताना नहीं देता। तीसरा जो शॉर्ट क्वेश्चन वो कंसेप्चुअल है। इसमें हमने देखा कि एक वाक़या है जिसमें कुछ मुनाफिकीन का जिक्र था जिनको आप सल्लम ने बाद में पहचान भी लिया। वो आप सल्लम को नुकसान पहुंचाना चाहते थे, अल्लाह ताला ने महफूज रखा। बाद में आप सल्लम ने एक वक्त में उनको पहचान भी लिया और साथ कोई सहाबा भी मौजूद थे, मगर आप सल्लम ने सहाबा को भी मना किया कि उनका नाम किसी को नहीं बताना, और उन्होंने मरते दम तक मुनाफिकीन के नाम किसी को नहीं बताया। अब सवाल ये है कि क्यों ऐसा क्यों किया गया, ये है मुनाफिकीन पर्दापोशी क्यों की गई। हम पढ़ चुके हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के अहम अहकाम में से एक अहकाम ये है कि फसाद ज़मीन पर फसाद पैदा ना करें। और भी हमने ये भी पढ़ लिया कि जब आप किसी का ऐब, MCQ भी आपने पढ़ा कि जब हम किसी का ऐब मुसलमानों की पर्दापोशी नहीं करते, उनके ऐब निकालते हैं तो ज़मीन में फसाद पैदा हो जाता है। और फसाद जो है वो कत्ल से भी बड़ा गुनाह है। अल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल।
اس لیے جو ہے نا فساد پیدا ہونے سے بچنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی جو ہے پردہ پوشی کی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ ان کو صحابہ کرام بعد میں سزا دے دیتے تو پھر قبیلوں جو تھا ان کا ایشو بن جاتا، آپس میں قبائل ٹکرا جاتے، اس لیے جو ہے نا وہ بہت بڑی سوچ کے ساتھ جو ہے ان کی پردہ پوشی کی. تو یہ بات اپنے الفاظ میں بتا دیں کہ فساد سے بچنے کے لیے، معاشرے کو فساد سے بچانے کے لیے، اپنے آپ کو، اپنے دوستوں کو اور رشتہ داروں کو فساد سے بچانے کے لیے پردہ پوشی کو حکم دیا گیا ہے. اور یہ وجہ کہ آپ وسلم نے بھی اس وقت منافقوں کی پردہ پوشی کی تھی. پردہ پوشی کے 2 فوائد تحریر کریں. یہ بھی پیج 90 پہ ہے. اور مومن کی پردہ پوشی کیوں ضروری ہے، یہ بھی پیج 90 پہ ہے. وہ تو منافقین کی کاٹ دی تھی، اور مومن تو کروڑوں گنا بہتر ہے منافقین سے، ان کو تو آپس میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے. یہ جی دونوں سوال ہیں جناب. ایک ایسے معاشرے میں جس میں پردہ پوشی کی عادت ہو، وہاں لوگوں کے درمیان اعتماد کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے، لوگ ایک دوسرے کے راز، عیب اور نقائص چھپاتے ہیں اور اصلاح آسان ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تیسری بات، دوسری طرف وہ اپنے عیبوں کی طرف بھی متوجہ ہو سکتا ہے. جب ہم کسی کمزوریاں دیکھتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے یہ خیال کرنا چاہیے کہ کیا ہمارے اندر بھی یہ کمزوریاں تو نہیں ہیں. اگر ہمارے اندر ہیں اور ہمارے اندر یہ عیب ہیں تو ہم پسند نہیں کرتے کہ عیب کو ہمیں بتائے، کسی دوسرے کو ہمارا بتایا. تو پھر ہم یہ کس طرح ممکن ہے کہ دوسروں کے عیب کسی اور کو بتائیں گے؟ یہ چیز ہم نہیں. اگلا جو شارٹ کوسچن ہے وہ اسی کے نیچے پیراگراف ہے. میں نے تبھی کلر چینج کر دیا آسانی کے لیے. کسی مسلمان اور مومن بھائی کی پردہ پوشی سے مراد یہ ہے کہ اس کے عیب، کمزوریوں اور نقائص کو، یعنی نقص کی جمع نقائص ہے، غلطیوں کی جمع نقائص ہے، کو چھپایا جائے تاکہ لوگ اس کے عیب سے اسے شناخت نہ کریں اور وہ کسی پریشانی کے بغیر اپنے معاملات چلا سکے. 90 پہ. اب جناب لانگ کوسچن ہے، پردہ پوشی کی قرآن و سنت کی روشنی، قرآن کی روشنی میں ضرورت اور اہمیت. جو روشنی حدیث کی ہے وہ اگلا سوال ہے. 88 سے شروع ہو رہا ہے، جہاں سے چیپٹر شروع ہو رہا ہے. قرآن سنت میں پردہ پوشی کی اہمیت. اور یہ پہلے جناب لانگ سوال یہاں سے ہے، یہاں پر جو آپ کا لانگ سوال ختم ہو رہا ہے. پہلا یہ قرآن پاک کی، اور پھر یہاں سے جو ہے نا وہ سنت کی روشنی میں یہاں سے سٹارٹ ہو جائے گا. اس میں پہلے ہم وہی دونوں آیات مبارکہ ہیں ان کے ترجمے بیان کریں گے. میں اللہ تعالیٰ نے دوسروں کے عیبوں کی پردہ پوشی کا حکم دیا ہے. قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ کا ارشاد ہے، کیونکہ ہر انسان میں کوئی نہ کوئی خامی، نقص اور عیب ضرور پایا جاتا ہے. پرفیکٹ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، یہ بات یاد رکھنے. اور انسانوں میں جو پھر مستند ترین پرفیکٹ لوگ ہیں وہ انبیاء ہیں. باقی انسان غلطی کرتا ہے، انسان میں عیب ہے، انسانوں میں خامی ہے. یہ بتانے کے بعد پھر آپ جو وعید سنائے، عذاب کے وعید سنائے گئے جو ایسا کرتا ہے، کہ پس وہ شخص تباہ و برباد ہو گیا، ہلاک ہو گیا جو لوگوں کے عیبوں کو اشکار کرتا ہے. اس طرح ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، مسخرہ پن کرنا بھی اس زمرے میں آتا ہے. مذاق سے کسی کا نام بگاڑنا بھی غلط ہے. یہ بھی قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے، سورہ حجرات کی آیت مبارکہ ہے، وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، اور لوگوں کو برے القاب سے مت پکارو. اس سے قرآن مجید میں سختی سے روکا گیا ہے. یہ وہی آگے آیت مبارکہ سورہ حجرات والی آ گئی ہے. اور اس کے بعد آخری جناب یہ اب صرف جو ہے نا وہ قرآن پاک کی بات کی گئی ہے، تو اس کا پھر یہاں تک جواب بتانا ہے. اس کا جواب یہاں تک ہوگا. حدیث شریف جو ہے وہ اس کا اگلا سوال ہے. اب جی حدیث کی روشنی میں پردہ پوشی کی اہمیت بیان کریں. یہیں سے جہاں سے حدیث شروع اب ہو رہی ہے وہاں سے اگلا سوال شروع ہو رہا ہے، یعنی بجائے یہاں سے. اب جو سوال ہے وہ آپ کا ایکچولی یہاں سے شروع ہو رہا ہے، یہاں سے اب سوال اگلا شروع ہو رہا ہے کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائیوں کی پردہ پوشی کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا. سنیں ابن ماجہ. اب یہاں سے لے کر جناب آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ سٹارٹ کر دیں، پھر بتانی. اس کے بعد وہی واقعہ آ جائے گا جو منافقین کی پردہ پوشی کی گئی وہ آ گیا. اور ایک اور میں واقعہ بتا دیں کہ جو حضرت امام جعفر صادق فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو کسی شخص کسی مومن کی عیبوں پر پردہ ڈالتا ہے جس سے وہ ڈرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا اور آخرت کے 70 عیبوں پر پردہ ڈال دے گا. سبحان اللہ. یہاں سے جناب چلتے چلتے یہاں پر یہ سوال آ کے ختم ہو جاتا ہے. یہاں تک اگر نہیں بھی آپ نے کرنا تو کم از کم اس کو پھر یہاں تک کر لیں. تیسرا اور آخری جو لانگ کوسچن ہے، ہمیشہ کی طرح اس کا خلاصہ مرکزی خیال بتانا ہے. آپ پردہ پوشی کے ذریعے کس طرح اپنے معاشرے کو امن کا گہوارہ بنا سکتے ہیں؟
یہاں سے جناب شروع جائے گا پردہ پوشی کے معاشرتی فوائد، اور اس کے اندر یہ دونوں شارٹ کوسچن بھی کور ہو جائیں گے، چوتھا بھی اور پانچواں بھی۔ ایک ایسا معاشرہ جس میں پردہ پوشی کی عادت ہو، یہاں سے لے کر اصلاح آسان ہو جاتی ہے، دوسروں کے عیوب اور نقائص چھپانے والا در حقیقت میں سب سے زیادہ فائدہ اٹھاتا ہے، کیونکہ ایک تو وہ لوگوں کا اعتبار جیت لیتا ہے اور ان کی نظر میں محترم ہو جاتا ہے، اس وجہ سے لوگوں کی اصلاح کرنا آسان ہے۔ ایک عاقل انسان دوسروں کے عیب نکالنے کے بجائے اپنے عیبوں کی طرف نگاہ کرتا ہے، بالکل ٹھیک۔ اور کسی مسلمان اور مومن بھائی کی پردہ پوشی سے مراد یہ ہے کہ اس کے عیب، کمزوریاں، نقائص کو چھپایا جائے۔ پردہ پوشی نیک نیتی کی بنیاد پر ہونی چاہیے تاکہ اس کی اصلاح ہو سکے، کسی کی رنگ، نسل، زبان، جغرافیہ کو عیب بنا کر پیش نہیں کرنا چاہیے۔ امتیازی سلوک مت کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دوسروں کے رازوں کی حفاظت اور ان کے عیوب یعنی عیبوں کے پردہ پوشی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور جناب 2 لیسن ہو گئے ہیں اور اس کے بعد شروع کریں گے تیسرا لیسن۔ گناہ کبیرہ میں سے ایک گناہ جھوٹ، بدترین گناہ۔ ملتے ہیں جناب پھر اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا ناصر ہو۔ پاکستان